اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی ایسی راتیں عطا فرمائی ہیں. اس سے پہلے شب معراج کی رات عطا ہوئی, یہ شب برات کی رات ہے, آئے گا رمضان میں شب قدر کی رات ہوگی. ہمیں کیا چاہیے کہ اللہ رب العزت کا اتنا بڑا عظیم کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں شب برات جیسی رات عطا فرمائی ہے. اس رات میں ہم تمام بزرگان دین کا طریقہ رہا ہے کہ بزرگان دین نے ہمیں بتایا کہ اس رات کم سے کم 6 رکعت آپ نماز پڑھیں, 6 رکعت کم سے کم.